हेलो एवरीवन, दिस इज़ बुशरा खान। वेलकम टू मेरी सहेली में समर डिजिटल पर लाइव प्रोग्राम है। आपको बहुत बहुत खुशामदीद। मेरे साथ मेरी सहेली राबिया भी मौजूद है और हम आपको मिलवाएंगे आज कुछ खास मेहमानों से। लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहूँगी, राबिया ये बताइए कि आज हमारा क्या टॉपिक है खास? बुशरा, आज तो कोई टॉपिक तो नहीं है, क्योंकि आज का टॉपिक मैं कहती हूँ खूबसूरती हम रख देते हैं, क्योंकि हमारे इर्द गिर्द इतनी ज़्यादा माशाल्लाह खूबसूरती मौजूद है। तो हम इनसे जानेंगे कि क्या इनकी स्टोरी है, इनके गोल्स क्या हैं, इनके करियर गोल्स क्या हैं और क्या इनके स्ट्रगल्स हैं। क्योंकि इन्होंने ना सिर्फ अपनी पर्सनालिटी से, ना सिर्फ अपने हुस्न से और ना ही सिर्फ अपने टैलेंट से पाकिस्तान का नाम खूब रोशन किया है। तो मैं चाहूँगी कि ज़रा आप इंट्रोड्यूस करवाएं आज के हमारे खूबसूरत गेस्ट को। बहुत बहुत शुक्रिया। यानी कि आज हमारा कोई टॉपिक तो नहीं है राबिया, लेकिन आज हम जिन खास मेहमानों के साथ आपको मिलवाएंगे मेरी सहेली के प्लेटफॉर्म में, वो बहुत ही बेहतरीन है, पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं, पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। और आप सबको बहुत मोटिवेशन मिलेगी जब आप उनकी कहानियाँ सुनेंगे, सक्सेसफुल स्टोरी सुनेंगे, उनकी जर्नी सुनेंगे। और तो वो क्या करते हैं, पर्दे के आगे की कहानी तो आप सबने देखी और इंटरनेशनली दे आर रिकग्नाइज्ड। मैं जब बात करती हूँ तो ब्यूटी विद ब्रेन्स की बात करती हूँ। समहाउ आप समझ के होंगे कि मैं बात कर रही हूँ उन लोगों की जिन्हें स्पेशली पाकिस्तान का टाइटल मिला है। मिस पाकिस्तान का टाइटल मिला है, मिस पाकिस्तान वर्ल्ड का मिला है, मिस पाकिस्तान ग्लोबल का मिला है, मिस्टर पाकिस्तान वर्ल्ड का मिला है 2024 में। तो जी आपको मिलवाते चलते हैं। सबसे पहले मैं बात करती हूँ उस्मान जंजुआ की, जिनको रिसेंटली 2024 में टाइटल मिला है मिस्टर पाकिस्तान वर्ल्ड का। कॉन्ग्रेचुलेशन फर्स्ट ऑफ ऑल एंड वेलकम टू मेरी सहेली। थैंक यू। उसके बाद जी हम बात करते हैं मिस पाकिस्तान वर्ल्ड की, जिनको 2024 में टाइटल मिला है। दैट्स अमेजिंग, कांग्रेचुलेशंस टू यू एज वेल। थैंक यू सो मच। फिर हम बात करते हैं जी डॉक्टर राबिया की। शी इज़ अ डॉक्टर एज वेल, लेकिन समहाउ शी हैज़ टेकन अप एंड टुक द टाइटल ऑफ मिस पाकिस्तान वर्ल्ड। नाउ देयर इज़ अ डिफरेंस बिटवीन मिस एंड मिस, ये भी जानेंगे इनसे। बहुत बहुत कांग्रेचुलेशंस आपको। और जब हम बात करते हैं वजीहा भट्ट की, तो इनको मिला है मिस पाकिस्तान ग्लोबल का टाइटल। आज हमारे साथ जी फोर डिफरेंट टाइटल्ड कैरेक्टर्स मौजूद है जो पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। हम इनसे जानेंगे कि इनकी कहानी क्या है, इनकी जर्नी क्या है, कैसे ये इस मुकाम तक पहुँचे, कोई चैलेंजेस थे या आसानी से इन्होंने ये रास्ता पार कर लिया। सबको जानेंगे और आपके साथ भी शेयर करेंगे। सबसे पहले जब मैं बात करती हूँ मिस्टर पाकिस्तान से, क्योंकि आज हमारे साथ एक मेल गेस्ट है, बाकी सब सहेलियाँ हैं, तो जी मेल्स फर्स्ट वाला यहाँ पे हम कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे। सर आप बताइए, जब हम आपसे बात करते हैं मिस्टर पाकिस्तान वर्ल्ड बनने से पहले क्या थे आप, कौन थे, और मिस्टर पाकिस्तान वर्ल्ड किस तरह से आपने ऑप्ट किया? जी, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं फ्रॉम लंदन। मैं लंदन में बहुत मॉडलिंग किया है। बहुत छोटा था जब मैंने मॉडलिंग शुरू की थी, तो मैं पिछले 15-20 साल से मॉडलिंग करता आ रहा हूँ और मैं इस इंडस्ट्री में बहुत ग्रो हुआ हूँ। मैंने हर टाइप ऑफ मॉडलिंग की है, फैशन मॉडलिंग, कट वॉक मॉडलिंग और बहुत टाइप। तो उधर से मैं बहुत अपना नाम ग्रो किया है। मैं बहुत सेलिब्रिटीज़ के साथ काम करता हूँ डे इन डे आउट। तो फिर उधर से मुझे अपॉर्चुनिटी मिली थी मिस्टर पाकिस्तान वर्ल्ड की। तो मैंने ऑफ कोर्स कहा कि मैंने पाकिस्तान रिप्रेजेंट करना है, तो ये अपॉर्चुनिटी मिली। तो मैं ऑल द वे पाकिस्तान आया हूँ। फिर मैंने वेंट थ्रू द प्रोसेस। उस फिर प्रोसेस से मुझे फिर द बेस्ट जो जीता हूँ मैं, फिर मुझे ये अवार्ड मिला है मिस्टर पाकिस्तान वर्ल्ड। तो देयर वाज नो वन इन योर फैमिली बिफोर दैट? फैमिली में नहीं। I've got फैमिली मेम्बर्स जो सिंगर्स एंड एक्टिंग वगैरह करते हैं, बट मॉडल नहीं, मॉडलिंग में कोई नहीं है। मैं I'm the first one. You are the first one. Yes. So Wajiha, how did you get the opportunity? मेरी जर्नी थोड़ी डिफरेंट है। मैं न्यूजीलैंड से हूँ, तो मैंने जब मिस ऑकलैंड का पेजेंट किया था, चाहे मैं न्यूजीलैंड में होती हूँ, तो मैंने वहाँ पे एज अ नेशनल लेवल पेजेंट स्टार्ट किया था। मुझे बड़ा अच्छा लगा। तब मुझे कॉल आई थी और मुझे पता चला था कि पाकिस्तान में भी ये पेजेंट्स हो रहे हैं। और जाहिर है जब आप पाकिस्तानी हो, आई एम बॉर्न इन कराची, तो क्यों ना मैं पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करूँ, मैं ऑकलैंड को क्यों रिप्रेजेंट करूँ। तो इसलिए गुड चॉइस। या तो मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था कि पाकिस्तान का नाम आगे लेके जाऊँ, मैं अपना विजन और मिशन पाकिस्तान के लिए रखूँ, और मुझे बड़ा अच्छा लगा था। नहीं, दैट्स अ वंडरफुल थिंग कि यू आर आल्सो एसोसिएटेड विद अनदर कंट्री एज वेल। ऑकलैंड की जब आप बात करते हैं न्यूजीलैंड की, लेकिन यू थॉट एंड दैट वाज अ वेरी पॉजिटिव थॉट कि आपने पाकिस्तान का नाम रोशन किया है, पाकिस्तानी कहलाने का आपने जो हक है वो भरपूर अदा किया है। एंड नाउ वी कैन सी यू एज मिस पाकिस्तान वर्ल्ड। दैट्स अ वंडरफुल जॉब। आपके जो टाइटल में MISS है, और जी जनाब एक और के टाइटल में भी MS period and then Pakistan world आता है। I would like to know the difference and I would like to share the difference with the audience as well later on। लेकिन जब हम बात करते हैं आपसे, मुझे ये बताइए, आप डॉक्टर भी हैं, डॉक्टर के साथ साथ मिस पाकिस्तान वर्ल्ड बनने का कैसे सोचा?
ہاں جی، میں بچپن میں پہلے مجھے شوق تھا پاکستان کو پریزنٹ کرنے کا بیوٹی کے کانٹیسٹ میں ایک دن، کیونکہ جب ہم بڑے ہوئے تو ہم سارا انٹرنیشنل میڈیا اور وغیرہ دیکھا کرتے تھے. لیکن پھر مجھے ڈاکٹر بننے کا بھی پیشن تھا، تو میرے پیرنٹس نے کہا بیٹا پہلے ڈاکٹر بن جاؤ، پھر دیکھنا آپ کا پیشن کنٹینیو رکھتا ہے. اور اب جب میں ڈاکٹر بن گئی، میں نے علامہ اقبال سے MBBS کیا ہے، اس کے بعد میں US میں ٹریننگ کر رہی ہوں. الحمدللہ میری ٹریننگ ختم ہونے والی ہے اور میں بلڈ کینسر میں اسپیشلائز کر رہی ہوں. That's great. الحمدللہ. تو اب جب میں سیٹل ہو گئی ہوں تو پھر میری امی نے مجھے موٹیویٹ کیا کہ بیٹا آپ کا ہمیشہ سے یہ شوق تھا، تو اب آپ یہ ٹرائی کیوں نہیں کرتے. اور میں نے اپلائی کیا، اور اس کے لیے مجھے دوبارہ، کیونکہ ہم کام کرتے رہتے ہیں تو ہم اپنی فیمنن سائڈ سے تھوڑا زیادہ دور ہو جاتے ہیں. جی بالکل. تو میں نے سوچا کہ میں دوبارہ خود کو فیمنن سائڈ پہ لاؤں، تھوڑی چیزیں دیکھوں اور پاکستان کو اس طرح بھی پریزنٹ کروں تاکہ خواتین پاکستان کی بہت پڑھی لکھی ہیں، they are professional and they are doing the best like your guys as well. Like آپ اپنی زندگی میں اتنا اچھا کر رہے ہیں تو ہم کیوں نہ انٹرنیشنل لیول پہ اس طرح پریزنٹ کریں. سو اس وجہ سے مجھے یہ ٹائٹل ملا. That's great. اچھا مہوش، اگر آپ سے پوچھیں تو آپ بائی چوائس آئی ہیں یا آپ کا بھی شوق تھا، کیسے آئی ہیں آپ؟ جی فرسٹ آف آل السلام علیکم. اوکے، میرا یہ تھا کہ مجھے اسٹارٹ سے ہی جب میں نے FSC اپنی کمپلیٹ کی تو مجھے لائک ایکٹنگ اور ماڈلنگ کا بہت شوق تھا. مجھے اس کی پراپر جو ہے ایجوکیشن لینی تھی نا، تو بٹ میری مام نے مجھے کہا کہ نہیں بیٹا، آپ ایجوکیشن اگر کر رہے ہیں، کوئی ڈگری لے رہی ہیں تو آپ میڈیکل میں جائیں، بیکاز میری مام کا شوق تھا میڈیکل میں جانے کا، دیٹس وائی. تو میں میڈیکل کی ڈگری میں انٹر ہو گئی، لائک پیتھولوجی لیب سائنسز MLT یو کین سے. تو اس کے بعد جو ہے میری مام نے مجھے کہا اگر آپ کو اپرچونیٹی ملتی ہے تو آپ ساتھ ساتھ کرتی جائیں. تو میرا اسٹارٹ سے یہ تھا، جیسے ہی میں فرسٹ ایئر میں گئی اور مجھے تو آفرز آنا اسٹارٹ ہوگی لائک ماڈلنگ کی ایوری ویئر فرام لا. تو اس لیے میں نے لیکن میں میڈیکل میں ہونے کی وجہ سے نہیں پرسیو کر سکتی تھی. فرسٹ ایئر میں نے تھوڑا سا میں نے کہا ڈیلے کرتے ہیں، تھوڑا سا ٹائم دیتے ہیں. سیکنڈ ایئر میں لائک تھرڈ ایئر کی مڈ میں آ کے پھر میں نے اسٹارٹ کی ماڈلنگ. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب مجھے پتہ چلا کہ لائک پاکستان میں بیوٹی پیجنٹ بھی ہو رہا ہے تو اس میں انٹر ہوگی، بیکاز اٹس اے بگ اپرچونیٹی ٹو ریپرزینٹ پاکستان ایٹ نیشنل انٹرنیشنل لیول. دیٹس وائی آئی انٹرڈ ان دا بیوٹی پیجنٹ. دیٹس گریٹ. بہت خوبصورت اسٹوریز ہے سب کی، اور یقین جانیں آپ لوگ نے سوچا، آپ لوگ نے اپلائی کیا اور آپ لوگ نے کر دکھایا. اور ناؤ یو گائز کین سی کہ یو گائز آر ہیئر ریپرزینٹنگ پاکستانز بگ رسپانسبلٹی والا ٹائٹل. جب بات کرتے ہیں اس بار میں آپ سے، مجھے یہ بتائیں، you also have a dual nationality, right? And you are also a British Pakistani person, but you also opted to choose Pakistani, right? یہ بتائیں اس کو آپ اپلائی کیسے کر سکتے ہیں؟ میلز جو تمام لڑکے ہیں ان کا کرائٹیریا کیا ہے، کون کون سی کیٹیگریز ہے جس پہ آپ فال کرتے ہیں، فارم فلنگ کیا ہوتی ہے، اس کا پورا پروسیس بتائیے. جی، تو پروسیس کافی لینتھی ہے، تو کافی ڈیٹیل میں وہ جاتے ہیں. تو آپ کے پاس ایک ہسٹری ہونی چاہیے کہ ہو آر یو، کہ آپ کس طرح اس میں فال کرتے ہیں. تو مین جو کرائٹیریا یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک ماڈل ہونا چاہیے یا ایسی کوئی بیک گراؤنڈ میں ہونا چاہیے، آپ کا بہت ایک پورٹفولیو ایکسپیرینس ہونا چاہیے جو وہ سارا کچھ پہلے دیکھتے ہیں. میں تو بہت کچھ وہ دیکھتے ہیں. اس کے بعد ایک جو ہوتا ہے آڈیشن سٹیجز، آپ اپلائی کرتے ہیں آن لائن فرسٹ. آپ اب جب اپلائی کریں گے آپ کی ان کو چلی جائے گی، تو وہ پھر جب ان کو اپلیکیشن ملتی ہے اس کے بعد بہت سٹیپس ہوتے ہیں جو وہ فالو کرتے ہیں. مطلب کہ آپ کو اپنے پرائیویٹ شوٹس کروانے پڑتے ہیں، وہ جو دیکھتے ہیں. اس کے بعد اپلیکیشنز، انٹرویو آن لائن دیکھتے ہیں، اور ایک بندہ نہیں، پوری ان کی جو مینجمنٹ ٹیم ہے سارے وہ آ کے دیکھتے ہیں. تو آپ کو بہت ساری سٹیجز میں سے جا کے پھر شارٹ لسٹ کرتے جاتے ہیں. مطلب ساروں میں سے وہ پھر بریک ڈاؤن کرتے جائیں گے. ایچ بریک ڈاؤن میں ایک سٹیپ ہوتا ہے، مطلب پھر ایک اور انٹرویو، پھر ایک اور شوٹ. تو بہت ایک طرح سے سٹیپ ہے. پھر آپ کے جی بہت لینتھی پروسیس ہے. اس کے بعد پھر آپ کا انسٹاگرام دیکھا جاتا ہے، آپ کی کام دیکھا جاتا ہے، آپ نے کس کے ساتھ کام کیا. آپ کے فالوورز پہ میٹر کرتے ہیں؟ جی فالوورز نہیں، بٹ وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ نے کیا بلڈ کیا اپنے، آپ جو ماڈل ہیں یا آپ جو ایکٹر ہیں اس میں سے آپ نے کیا بلڈ کیا ہے. اس میں سے آف کورس پھر فالوورز ایک چیز ہوتی ہے جو آتی ہے. اس میں سے آپ کا کام دیکھتے ہیں، آپ نے کس سیلیبریٹیز کے ساتھ کام کیا ہے. یو نیڈ ٹو بی لائک جو آپ ہو اور ساتھ ایک طرح سے فگر بھی ہو اور سم تھنگ دیٹ کین ریپرزینٹ پاکستان، کہ آف کورس پاکستان کا ایک طرح سے نام اوپر جائے. اینڈ ہر چیز دیکھی جاتی ہے. کتنا ٹائم لمٹ ہے پروسیس کی جو ہوتا ہے؟ جی وہ ویری کرتا ہے کہ آف کورس جتنی جلدی آپ ان کو چیزیں کر کے بھیج دیں. اگر انہوں نے شوٹ ریکویسٹ کیا ہے فل باڈی، اپر باڈی ود سرٹن کلوز، جو اب آپ جتنا ٹائم لگائیں گے اتنے آپ فال بیک کرتے جائیں گے. as quick as you are, the quicker it will be for you. کوالیفیکیشن بیٹر کرتی ہے اس میں؟ یس، انہوں نے وہ بھی دیکھنا ہے تو آف کورس وہ آپ کی کوالیفیکیشنز بھی دیکھتے ہیں.
آپ کتنا پڑھے ہوئے ہیں, آپ کی کتنی اور اسٹڈیز کوئی ہیں. ہائٹ کا ہے جی آئی مین ناٹ مردوں کے لیے, لڑکوں کے لیے کیا ہائٹ لمٹ رکھی ہے؟ height limit, I mean, they want minimum 6 foot at least, کہ 6 فٹ 6 فٹ ہو. 6 فٹ سے نیچے والا نہیں الاؤڈ. I mean یہ نہیں کہ نہیں الاؤڈ, if وہ اگر آئیں ان کے پاس اور اچھی کوالٹیز ہیں اور وہ آؤٹ پاور کر سکتے ہیں اور چیزوں میں, then of course. But اگر ایک 6'2" یا 6 فٹ والا لڑکا ہے اور he meets all the criteria, اس کے بال اچھے ہیں, داڑھی اچھی ہے, eyes are nice, اور اس نے اتنی ماڈلنگ کی ہوئی ہے اور اس کے پاس اتنا پیشن ہے اور بہت ٹائم سے, they will اچھا choose وجیہہ, him. جی عثمان نے تو بتا دیا کہ لڑکوں کی ہائٹ 6 فٹ ہے, تو لڑکیوں کے لیے کیا کرائٹیریا؟ لڑکیوں کے لیے جیسے ہمارے پاس ڈفرینٹ ٹائٹلز ہیں, تو ہر ٹائٹل